بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. میرا نام محمد خالد ہے، میرا تعلق افغانستان سے ہے اور کافی عرصے سے میرے کمر میں درد تھا. تقریباً 6 مہینے سے میں نے کافی علاج کرایا اور میڈیسن میں نے کھایا، اور آخر میں میں نے ایک ڈاکٹر صاحب سے میں نے رجوع کرایا. انہوں نے کہا کہ آپ کے کمر کے آپریشن ہوگا. تو جب میں نے ان کے سی پی ٹی ڈاکٹر صاحب کی میں نے ویڈیو میں نے دیکھی فیس بک میں اور یوٹیوب میں، میرا 100% اطمینان ہوا انشاءاللہ میرا یہ جو ہے سی پی سے ٹھیک ہوگا. جب سے آیا ہوں الحمدللہ یہ میرے 6 سیشن ختم ہو گیا. الحمدللہ 100% میں ابھی احساس کر رہا ہوں کہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں الحمدللہ. تو لوگوں سے میرا امید ہے، لوگوں سے میرا خواہش ہے کہ ڈاکٹر صاحب سے آپ رجوع کریں اور فضول میں میڈیسن مت کھائیں، کیونکہ فضول میں میڈیسن کھانے سے آپ کی جو ہے ایک نقصان آپ کے جگر کے ہے، دوسری جو ہے آپ کے پھیپھڑے کا نقصان ہوگا. تو آپ انشاءاللہ جب آئیں گے آپ کو اطمینان ہوگا، اطمینان حاصل ہوگا کہ صحیح جگہ پہ آئے ہوں.